جائیں سداتے جائیں ڈر کے ہی جینا ہے مزا کیسا اس جینے چلو اپنا قرض اتار کر دو جت جانو تو نے تنخواہ نکالا ہم واپس لائیں گے آدھے گھنٹے میں یہ اللہ جانتا ہے حادثہ کی ہے یا شادی کی ہے بات کیا اگر آدھے گھنٹے میں نہ ہوا سب مر جائیں گے مجھے یہ ادارہ زیادہ عزیز ہے مجھے ملک زیادہ عزیز ہے مجھے آئین زیادہ عزیز ہے جب ادارے کا انحطاط ہوتا ہے نظر آتا ہے مجھے یہ آئین کو جو ہے منہدم کیا جاتا ہے احتجاج کرنا میرا حق ہے میں بھلے مر بھی جاتا تو بھی یہ کالا کوٹ جو ہے زندہ رہتا 25 کروڑ عوام 16 مہینے سے یہ سفوکیشن دیکھ رہے ہیں ہم وکلا تحریک چلانے جا رہے ہیں ایک کالا کوٹ رہ گیا تھا جس کی آواز کو بند نہیں کر سکتے تھے آج وہ بھی کوشش کر لی بہت ہی آگے رکھ 16 مہینے سے یہ سفوکیشن دیکھ رہے ہیں ایک کالا کوٹ رہ گیا تھا جس کی آواز کو بند نہیں کر سکتے تھے آج وہ بھی کوشش کر رہی ہم مہینے سے بچتے آپ کے سامنے دعا شرطہ لیکن یہ غلط فہمی میں ہے یہ اس طرح سے وہ بلا کے ان کو مار دیں گے میں بھلے مر بھی جاتا تو بھی یہ کالا کوٹ جو ہے زندہ رہتا انشاءاللہ یہ آئین کی بالادست کی یہ قانون کی حکمرانی یہ پاکستان کی عظمت یہ جمہور کا حق یہ ہمیشہ رکنا نہیں اس کا پایا ہے آج بھی ہمیں کسی فرد واحد سے سروکار نہیں ہے ہمیں ملک کی عظمت چاہیے ہمیں آئین کی بحالی چاہیے ہمیں قانون کی بالادستی چاہیے ہمیں عدلیہ کو آزاد دیکھنا ہے اور آزاد فیصلے کریں اللہ اللہ کو گواہ بنا کر کسی شخص کے نیچے نہ جھکیں اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامو یہ چھوٹے چھوٹے خدا ہم نے اس طرح خشوخاک کی طرح بہاتے ہوئے بہتے ہوئے دیکھے ہیں
اور انشاءاللہ ہم بکرا تحریک چلانے جا رہے ہیں انشاءاللہ